آج کا سوال۔ صالح علیہ السلام پر ان کی قوم کے کن لوگوں نے ایمان لایا؟ آپشنز ہیں: اے، کسی نے بھی ایمان نہیں لایا، بی، صرف ان کے گھر کے لوگوں نے، سی، طاقت والے لوگوں نے، ڈی، غریب اور کمزور لوگوں نے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا: قوم عاد کو ہود علیہ السلام نے اللہ کے کون سے احسان یاد دلائے جس کا ذکر سورہ الاعراف آیت نمبر 65 سے 72 کے درمیان ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے: اے، اللہ نے تمہیں دوسروں کے مقابل قد اور کامد زیادہ دی۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔